دیوبند اور اہل حدیث کے علماء تو اس بات پر بڑا زور لگاتے ہیں کہ 12 ربیع الاول یوم وفات ہے، بلکہ انہوں نے تو سوشل میڈیا پر اس حوالے سے ایک اشتہار بھی لگایا ہے کہ اس دن تو مدینہ میں غم کا ماحول تھا اور بریلوی خوشیاں مناتے ہیں، بلکہ ایک شعر بھی لکھا انہوں نے۔ اچھا جی، سنائے۔ پیام توحید کے منادی میرے نبی نے وفات پائی، یہ سارے ابلیس کے حواری مگن ہیں خوشیاں منا رہے ہیں۔ واہ سبحان اللہ۔ سر آپ کے بارے میں بھی انہوں نے شعر لکھا ہے، ایک نثار تیری چہل پہل کے ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ دیکھ لو دو ایک دوسرے ابلیس کہندے نے، سانو کہندے نے سخت زبان ہے، یہ دیکھو ابلیس تو تھلے لے کے نہیں آندے۔ یہ میرے خیال اسی کی پیروڈی کی گئی ہے، اسی قافیے کے اوپر۔ اے دوبارہ پڑھو، عرض کرو، پھر دوبارہ عرض کرو، پہلے میرے لیے سن لو، اتنے دن وہ کر لو۔ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ہیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ مفتی احمد خان نعیمی صاحب کا شعر ہے، گجرات یہاں سے 50 منٹ کی ڈرائیو ہے، وہاں جال حق جنہوں نے لکھی ہے۔ سر آپ بھی بتائیں، لال رومال والا شعر پڑھیں، یہ تو گرین پگڑی والا شعر تھا، آپ لال رومال والا پڑھیں۔ پیام توحید کے منادی میرے نبی نے وفات پائی، یہ سارے ابلیس کے حواری مگن ہیں خوشیاں منا رہے ہیں۔ خوشیاں منا رہے ہیں تو ہمارے نزدیک تو دونوں شعر جعلی اور جھوٹے ہیں جی، ٹھیک ہے نا جی؟ کیوں کہہ رہے ہیں ہم یہ؟ کیونکہ نہ میں وہابی، نہ میں بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتابیں، نہ ہم سو کارڈ وہ کوئی علمی بات کرے اسے وابی کہتے ہیں، اور نہ ہم بابوں کا دفاع کرنے والے بابی ہیں، ہم علمی کتابی بات کریں گے۔ یہ دونوں شعر ہی جو ہے نا جھوٹے ہیں، فرقے پہ مبنی ہیں، ان کی کوئی اصل نہیں ہے۔ رہا یہ جو کہنا کہ 12 ربیع الاول یوم وفات ہے، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے، یہ اشتہار ہمارے پاس موجود ہے، بلکہ اس کو جے پی جی بھی فرحان پہ ایڈ کرنی ہے انشاءاللہ اس میں۔ یہ اشتہار جو ہے نا وہ، بلکہ یہ ٹیکسٹ میسیجز بھی چلتے ہیں جی، مدینہ میں غم کی جو ہے وہ ایک سمجھ لیں سوگوار کیفیت تھی، صحابہ رو رہے تھے اور یہ خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ بالکل اسی طریقے سے ہے جیسے انہوں نے آپ کے ساتھ کیا، کام تو اسی بھی ہو ہی پایا انہوں نے، ٹھیک ہے نا، لگتے وشکار ہی ہے نا۔ انہوں نے بھی غیر علمی طریقے سے جذبات سے کھیلا، اور میں نے بتایا انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کا تو مسئلہ ہی جذباتی ڈاکٹرائن ہے، لیکن علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا۔ پھر آپ نہیں کہیں گے کہ بھائی حضرت آدم کو فرشتوں نے سجدہ کیا تھا، میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کروں گا، نہ منع ہے۔ ابو داؤد میں حدیث ہے، اگر سجدہ جائز سمجھتا بیویوں کو کہتا حمدوں کریں، اس امت میں سجدہ تعظیمی حرام ہے۔ اگر جذباتی ڈاکٹرائن پہ جائیں تو نبی علیہ السلام کو سجدہ بنتا ہے، علمی جائیں تو نہیں بنتا۔ تو سر علمی بنے، آپ علمی کتابی بنے۔ یہ جو دعویٰ ہے یہ بالکل جھوٹا ہے، بخاری اور مسلم سے میں نے ثابت کی ہے کہ نبی علیہ السلام کی وفات کا دن 12 ربیع الاول نہیں ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم سے، جو آپ کے علماء نے نہیں آپ کو بتایا تھا، اور میرا ریسرچ پیپر نمبر 12 12 ربیع الاول کی نسبت سے میں نے اس کا 12 نام رکھا ہے، زمانہ بریلویت کا چھپا ہوا ہے، وہ 2001 کے اندر اس وقت کا پرنٹڈ ہے، وہ ہماری ویب سائٹ کے اوپر رکھا ہوا ہے، ہم اس کا جے پی جی بھی اس میں ایڈ کر دیں گے، جس میں میں نے ثابت کیا تھا بخاری اور مسلم سے کہ نبی علیہ السلام کی وفات کا دن 12 ربیع الاول ہے ہی نہیں ہے۔ اگر آپ یہ مانیں گے تو بخاری مسلم کا انکار ہوگا۔ پہلا سوال تو ان سے کریں کہ یہ یوم وفات جو آپ کہہ رہے ہیں دنیا کی کس حدیث کی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ ہم نے تو پیدائش ثابت کر دی دلائل النبوہ سے، یہ وفات ثابت کریں کسی تاریخ کی کتاب سے لے کے ہیں جو اتھینٹک ہو، کوئی نہیں ہے۔ اے سن سنا کے سننی ٹننی، پڑھ پڑھا کے سننی بنو، علمی کتابی بنو۔ وہ بڑا سمپل فارمولا ہے، بخاری اور مسلم دونوں میں یہ حدیث ہے، مشہور حدیث ہے کہ حضرت عمر کے پاس ایک یہودی آتا ہے، اے امیر المومنین آپ کی کتاب میں ایک آیت ایسی ہے جو ہم یہودیوں پہ نازل ہوئی ہوتی تو ہم اسے عید کا دن میں، پوچھا کون سی؟ تو اس نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، سورۃ المائدہ آیت نمبر 3، آج کے دن ہم نے اپنا دین تم پر مکمل کر دیا، اپنی نعمت تمام کر دی، اور اسلام کو ایز اے ریلیجن تمہارے لیے پسند کیا۔ تو حضرت عمر نے بڑا انٹلیکچوئل جواب دیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے یہ آیت کس دن اور کس موقع پہ نازل ہوئی، نبی علیہ السلام عرفہ میں تھے، یوم عرفہ نو ذو الحجہ کو جمعے کے دن ہی تو یہ آیت نازل ہوئی تھی، یعنی وہ پہلے عید کا دن تھا۔ یہی حدیث ترمذی میں بھی ہے، اس سے آگے ایک اور حدیث امام ترمذی لے کے آئے کہ ابن عباس کے پاس ایک یہودی آ کے اسی طرح بات کرتا ہے، تو ابن عباس کہتے ہیں اللہ نے ہمیں دو عیدیں دی تھیں اس دن جس دن یہ آیت نازل ہوئی، نمبر ایک یوم عرفہ نو ذو الحجہ، اور نمبر ٹو جمعے کا دن۔ اس سے کیا پتہ چلا کہ نبی الاسلام نے جس سال حج کیا 10 ہجری میں، اس دفعہ حج جمعے کے دن آیا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ کہتے ہیں اکثر مشہور ہے جی وہ حج اکبر ہوتا ہے جمعے کے دن آ جائے، حالانکہ جمعہ پڑھنا ہی نہیں ہوتا حاجی نے،
وہ حج کو حج اکبر کہتے ہیں، عمرے کو حج اصغر کہتے ہیں، بخاری کھول کے پڑھ لیں، حج اکبر سارے حج حج اکبر ہی ہوتے ہیں، عمرے کو حج اصغر چھوٹا حج کہتے ہیں. زہر کی نماز پڑھنی ہوتی ہے، زہر اثر جمع کر کے، وہ بھی دو دو فرض. تو ابن عباس نے کہا کہ وہ دو عید کے دن تھے، یعنی جمعے کا دن بھی تھا وہ اور یوم عرفہ بھی. تو 10 ہجری میں 9 ذوالحجہ کب آئی؟ جمعے کے دن. یہ آپ نے یاد رکھنی ہے. اب دوسری حدیث، بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، بڑی مشہور حدیث ہے. انس ابن مالک کہتے ہیں کہ منڈے پیر کا دن تھا، ہم لوگ فجر کی نماز حضرت ابو بکر کے پیچھے پڑھ رہے تھے، آپ علیہ السلام نے اس نماز کے دوران حجرے کا پردہ ہٹایا تو ہلکی سی آواز آئی، یعنی وہ کھجور کی چھال کا تھا، مسجد نبوی میں لیفٹ سائڈ پہ تھا حجرہ، تو یعنی آپ بھی جہاں پہ، یا مسجد نبوی کے امام کو تو آگے شفٹ کر دیا نا، جو پرانا محراب نبوی آپ وہاں کھڑے ہو نا، تو آپ کی یعنی ریاض الجنہ میں تو لیفٹ سائڈ پہ ہی روضہ شریف نظر آ رہا ہے نا، وہی آپ کا یعنی حجرہ عائشہ تھا. ادھر سے آپ انٹر ہوئے، صحابہ کہتے ہیں ہم قریب تھا کہ شوق، دیدار شوق میں، چونکہ 2-3 دن سے آپ کی زیارت نہیں ہوئی تھی بیماری کی وجہ سے، ہم نماز میں فتنے میں پڑھتے، پنجابی والا فتنہ نہیں، عربی والا، یعنی آزمائش میں، اور حضور کی دیدار کی طرف متوجہ ہو کے نماز سے ہٹ جاتے. نبی علیہ السلام نے جب ہمارا شوق دیکھا تو اشارہ کیا وہیں پر رہو، اور پھر آپ واپس چلے گئے، اور آگے الفاظ ہیں کہ اسی دن پھر آپ نے منڈے کے دن وفات پائی. یعنی آپ دیکھنے آئے کہ میں نے جس کو امام مقرر کیا لوگ اس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں یا نہیں. یہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، اس میں پتہ چلا کہ نبی علیہ السلام کی وفات کب ہوئی؟ منڈے میں. اور دلائل النبوہ میں اور باقی ساری حدیث کی کتابوں میں ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی، یہ بھی ثابت ہو گیا. وہاں سے آپ کو ذوالحجہ کا مہینہ، 10 ہجری میں جمعہ کا دن بھی پتہ چل گیا، یہاں سے آپ کو پیر کا دن پتہ چلا لیکن تاریخ نہیں پتہ چلی، مہینہ پتہ چل گیا. اب اس کے دوران کیا ہے؟ 4 پاسبلٹیز بنیں گی، کیونکہ 3 مہینے آ رہے ہیں، ذوالحجہ، اس کے بعد کیا آتا ہے؟ محرم، پھر ربیع الاول، 11 ہجری میں آپ کی وفات ہوگی. ان 3 مہینوں کو آپ تینوں کو 30 کا رکھ کے دیکھ لیں، حالانکہ 3 کٹھے 30 کے نہیں ہوتے، تینوں کو 29 کا رکھ کے دیکھ لیں، 2 29 1 30، 2 30 1 29، 4 ہی کمبینیشن بنتے ہیں. 4 کمبینیشنز میں پیر کا دن 12 ربیع الاول کو آتا ہی نہیں ہے، گنے نا. یعنی 9 ذوالحجہ کو ہوا جمعہ، 10 کو کیا ہوا؟ ہفتہ. 11 ذوالحجہ اتوار، اس طرح گنتے جائیں گنتے جائیں. ذوالحجہ کو آپ 29 کا رکھ لیں، اگلے بھی 2 29 کے رکھ لیں، ذوالحجہ کو 29، اگلے 2 30، تینوں کو 30، 2 29 1 30، 2 30 1 29، 4 پاسبلٹیز بنائیں. آپ جب ربیع الاول میں پہنچیں گے نا تو ربیع الاول میں کوئی بھی بنڈے 12 ربیع الاول کو نہیں آ رہا ہوگا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی 12 ربیع الاول کو ڈیتھ نہیں ہوئی. ایسر پڑھی لکھی گال ہے، علمی کتاب. کیوں؟ کیونکہ نام ہے وابی، نام ہے بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتاب، یہ پڑھی لکھی بات ہے. اور یہ ریسرچ پیپر جب چھپا نا، ہم نے یہ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث سب کے مدرسوں میں بھجوایا، سارے پریشان ہو گئے، مولوی کہتے ہیں جواب دیں گے، پڑھے بغیر ہی جواب دیں گے، جواب دیں گے. جب ہفتے بعد یہ ہونے کے جواب ہی کوئی نہیں ہے، یہ لکھا کہ نہیں ہے. اچھا شیخ زبیر لیزی صاحب سے میری بات ہوئی نا ریورٹ ہونے کے بعد، میں کہ شیخ صاحب آپ کے پاس بھی آیا تھا یہ ریسرچ پیپر؟ کہتے جی مجھے اہل حدیثوں نے بھیجا تھا، اس کا جواب لکھیں. کہنا جی میں پڑھا تھا میں ٹھپ کے رکھ دیتا، مجھے پتا جواب ہی کوئی نہیں ہے. لیکن انہوں نے ایک ایمانداری کی، انہوں نے فضائل درود والی جو کتاب لکھی ہے نا، اس میں نبی الاسلام کی سیرت لکھی ہے، اور اینڈ پہ لکھا ہے کہ آپ کی وفات ربیع الاول کے مہینے میں سوموار کے دن ہوئی، 12 ربیع الاول نہیں لکھا، لیکن باقی سارے اہل حدیث ضد میں جان بوجھ کے 12 ربیع الاول لکھتے ہیں، دیوبندی بھی. شیخ زبیر صاحب کو حیا آئی کہ یہ نہیں بنتا تھا معاملہ، انہوں نے ریسرچ پیپر بھی پڑھا ہوا تھا، لہٰذا اس کی پروف ریڈنگ شیخ زبیر لیزئی صاحب دور حاضر میں اہل حدیث کے ہاں امام بخاری جو مانے جاتے ہیں انہوں نے بھی کی ہوئی ہے. آپ خود بھی سر کر کے دیکھ لیں، ہم نے وہ سارے نقشے نا اس ریسرچ پیپر میں بنائے ہوئے ہیں، جھوٹے نو گھر تک پہنچایا ہے، منہ کھیر پکا کے دیتی ہوئی ہے تمہوں، میٹھی کھیر پکا محمد، ہاں بس اگلا رہنے دو. تو وہ ہم نے رکھ دیا، اب جس نے ماننا ہے اس کو مانے، جس نے نہیں ماننا نہ مانے، ٹھیک ہو گیا. تو یہ خاصوں کی گل نہیں تھی، یہ خاصوں کو بھی نہیں تھی پتا آپ کے، تو ہم نے یہ عام کر دی. اب آپ ریسرچ پیپر نمبر 12 پڑھ لیں، اس میں میں نے یعنی کلیئر کٹ اس کو ثابت کیا ہے کہ 12 ربیع الاول یوم وفات ہے ہی نہیں ہے، لہٰذا اس کی بنیاد کے اوپر آپ کسی کے اوپر چڑھائی کرنا اور لیم ایکسکیوزز بنانا کہ یہ وفات کا دن تھا، غم منائے تو آپ نے وہ جعلی شعر کہا تھا، دوبارہ پڑھو نا شعر، ذرا بڑا مزے دار شعر لکھا ہے. اے جھوٹا شعر سنو جی، سناؤ جی لال رومال والا شعر. پیام توحید کے منادی، میرے نبی نے وفات پائی، یہ سارے ابلیس کے حواری مگن ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں. تو یہ لال رومال والوں نے میلاد منانے والوں کو ابلیس کے حواری کہا ہے.
اب وہ جو گرین پگڑی والے ہیں اور باقی لوگ ہیں انہوں نے ان کو کیا کہا ہے کہ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں اے ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، دونوں نے ایک دوسرے کو ابلیس کہا ہوا ہے اور ہم دونوں سے اعلان برات کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. اگرچہ میلاد شریف منانے کا مروجہ طریقہ صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین کے دوار میں شروع نہیں ہوا، لیکن بعض بڑے علماء نے ساتویں اور آٹھویں صدی ہجری میں سٹارٹ ہوئے اس عمل کو پسند کیا. مثلا ابن حجر حیتمی، امام سخاوی، امام جلال الدین سیوطی، ملا علی قاری اور آپ کے پسندیدہ ابن حجر اسقلانی نے بھی اس کو جو ہے نا میلاد منانے پر اجماع کا دعویٰ کیا. تو کیا یہ درست نہیں ہے؟ انہوں نے اجماع کا دعویٰ نہیں کیا، لیکن باقی جن بزرگوں کے آپ نے نام لیے نا، یہ واقعی یعنی پہلی بات تو یہ ثابت ہوئی کہ ان بزرگوں کی اگر یہ بات ماننی ہے تو یہ بھی مانے کہ ان بزرگوں نے خود مانا ہے کہ یہ ساتویں صدی ہجری میں یہ سارے معاملات شروع ہوئے ہیں میلاد والے. یعنی وہ بھی حکمرانوں کے زیر سایہ، وہ علماء کو بلاتے تھے، ان سے تقریریں کرواتے تھے، ان کو اشرفیاں دیتے تھے، ٹھیک ہے نا جی. اور ظاہر ہے اس وقت علماء کو تعریف ہی کرنی چاہیے تھی کیونکہ وہ ڈائریکٹ بینیفیشری تھے اس پورے سسٹم کے. تو ہم تو فتویٰ کوئی نہیں لگاتے ہیں، لیکن ہمیں صرف یہ بتایا جائے کہ جن چیزوں کی تعریف انہوں نے کی ہے وہ چیزیں کیا ہوتی تھیں. نبی علیہ السلام کی سیرت بیان ہوتی تھی، وہ تو ہم بھی کرتے ہیں پروگرام. آج میں بھی تو محفل میلاد کر رہا ہوں، میں نے کہا اجماع ہے ربیع الاول میں آپ پروگرام کریں. لیکن یہاں پروگراموں میں کیا ہو رہا ہوتا ہے؟ اپنے علاوہ ساروں کو گستاخ رسول کہہ رہے ہوتے ہیں. اگر ان اماموں نے لکھا ہے کہ اس وقت میلاد کی محفلوں میں لوگوں کو گستاخ رسول کہا جاتا تھا اور یہ شعر پڑھا کرتا تھا جایا تھا کہ جی نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ہیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، اگر یہ شعر پڑھا جاتا تھا تو پھر بتا دیں، یہ تو نہیں پڑھا جاتا تھا. تو اس طرح کے پروگراموں کو تو ہم جائز سمجھتے ہیں، ہم تو نہیں فتویٰ لگاتے، بالکل نہیں لگاتے. ایسے پروگرام جو کتاب و سنت کے دائرے کے اندر ہوں کریں آپ، کوئی حرج نہیں. سارے کرتے ہیں، کوئی سیرت النبی کانفرنس کرتا ہے، کوئی میلاد مصطفیٰ کانفرنس کرتا ہے، کوئی امام اعظم محمد رسول اللہ کانفرنس کرتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بریلوی حضرات میلاد شریف کے موقع پر ایک شعر پڑھتے ہیں جو اپنے دو مرتبہ دہرایا آگے. ہاں جی، اور گستاخی کا فتویٰ بھی لگاتے ہیں. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، یعنی سوائے لال رومال والوں کے. باقی ٹھیک ہے یہ بات. اچھا ہاں جی، پھر آگے کڈو. یہ کیا ٹھیک ہے گستاخی کا فتویٰ لگانا؟ بہت غلط فتویٰ لگا رہے ہیں سر، اس طرح تو نہ لگائیں. اگر یہ آپ کہتے ہیں کہ یہ آپ جس طریقے پہ میلاد منا رہے ہیں، اس طریقے پہ جو جھنڈیاں لگائے گا، جلوس نکالے گا، ماڈل بنائے گا، مردوں عورتوں کا اختلاط ہوگا اور گانوں کی طرز کے اوپر ڈول ڈھمکے ہوں گے میلاد کے موقع پر، یہ نبی علیہ السلام سے محبت کا تقاضا ہے، تو ہم پھر ایک سٹیپ آگے جائیں گے. ہم آپ سے کہیں گے کہ اہل بیت کی محبت ایمان کا حصہ نہیں ہے. مسلم شریف کی حدیث ہے 240، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. اور ترمذی اور مسند احمد میں امام حسن حسین کے لیے ہے کہ اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو بھی محبت کر، جو ان سے بغض رکھے تو بھی اس سے بغض رکھ. تو سر محرم میں میلاد کا جلوس نکالنے والے محرم میں 10 محرم کا جلوس کیوں نہیں نکالتے ہیں؟ چلو بغیر ماتم کے نکال لیں، ماتم سے اختلاف ہے نا. کبھی بریلویوں کا جلوس نکلا 10 محرم کا؟ تو پھر جس طرح یہ کہتے ہیں نا کہ سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، پھر ہمیں چاہیے کہ ہم کہیں کہ سوائے ان یزیدیوں کے جہاں میں سب تو غم منا رہے ہیں. تو یہ کیا برداشت کر لیں گے ہمارے اس فتوے کو؟ وہ کہیں گے جی آپ نے ہمارا دل چیر لیا ہے، ہم ان چیزوں کو جائز نہیں سمجھتے ہیں، ایسے تو نہیں کیا جانا. تو سر آپ جو کچھ کر رہے ہیں ویسے بھی تو نہیں کیا جانا چاہیے، ٹھیک ہے نا جی. یہ علمی جواب، الزامی جواب، پھکی اینٹی وینم والا جواب ہے. کیوں؟ کیونکہ نام ہے وابی، نام ہے وابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. یہ فتوے نہیں اس طرح لگانے چاہیے دوسرے پہ. بچے بعض لوگ کہتے ہیں کہ عیسائی لوگ اگر عیسیٰ علیہ السلام کا میلاد منائیں 25 دسمبر کو، تو ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کیوں نہیں منا سکتے؟ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو مشروع نہیں فرمایا اس طریقے سے. میلاد ہم منا رہے ہیں، صحیح مسلم 2750، فیہ ولدتُ وفیہ انزل علیہ، اس دن میں پیدا ہوا، اس دن مجھ پہ پہلی وحی نازل ہوئی. تو روزہ رکھیں پیر کا. اب آپ کہیں گے جی وہ 25 دسمبر کے ساتھ اس کو کمپیئر کر رہے ہیں، تو وہ 25 دسمبر تو ان کی شریعت میں مشروع ہوگا، ہماری شریعت میں اس طرح تو اس کو مشروع نہیں کیا گیا سوائے سوموار کے روزے کے. باقی وہ ابلیس سے مجھے یاد آیا کہ ابلیس میں بتا دوں پھر کون ہے سوائے ابلیس کے؟ ایک تو ان کے بنائے ہوئے ابلیس ہے نا، وہ ایک شعر تو کہا ہے نا انہوں نے اہل حدیث نے ان کے بارے میں، ٹھیک ہے وہ بھی پڑھو ذرا شعر. انہوں نے تو کہا نا اہل حدیث کے بارے میں کہ جی نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ہیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. مفتی احمد جہاں نعیمی صاحب کا یہ شعر ہے.
اہل حدیثوں نے کیا کہا؟ لال رومال والوں کا شعر بھی بتائیں نا. وہ شعر ہے جی، پیام توحید کے منادی میرے نبی نے وفات پائی، یہ سارے ابلیس کے حواری مگن ہیں خوشیاں منا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ سارے ابلیس کے حواری ہیں جو خوشیاں منا رہے ہیں نعوذ باللہ، اور وفات والا ایک ڈونگر چاہتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو وفات ہوئی تھی، میں نے ثابت کیا 12 کو وفات نہیں ہوئی. تو سب ایک دوسرے کو ابلیس کہہ رہے ہیں. ابلیس کون ہے؟ مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث ہے، مشکات میں بھی آپ کو مل جائے گی شروع میں، کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ چیپٹر میں. نبی الاسلام نے زمین پر ایک لکیر کھینچی اور اس کے ارد گرد ٹیڑھی لکیریں کھینچی، آپ نے پھر اس پہ انگلی رکھ کے کہا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، سورہ الانعام آیت نمبر 153، یہ ہے میرا سیدھا راستہ جو کہ مستقیم ہے، اس کی پیروی کرو، ارد گرد کے ٹیڑھے راستوں کی پیروی مت کرو ورنہ تمہیں وہ رائے حق سے بہکا دیں گے. اس کی وصیت تمہیں اللہ تعالیٰ کرتا ہے. وہ ابلیس کے راستے وہ ہیں. اور ابن ماجہ میں حدیث ہے دو لکیریں اس طرف کھینچی اور دو اس طرف، چاروں راستے ہی حق پہ ہیں. اب میں استان کے راستے ہیں، بیچ والا میرے سر، ہم بیچ والے پہ ہیں. امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اماموں کو ہم برا نہیں کہہ رہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام پہ عیسائیت کو ہم برا کہتے ہیں، امام حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام عامر حنبل کے نام پہ فرقوں کو برا کہتے ہیں، ان اماموں کو تو ہم، انہی کی تو حدیث کی کتابیں یہاں رکھی ہوئی ہیں الحمدللہ.